नाज़रीन, आपकी खिदमत में FM सलीम का आदाब। पेश है TTV का ख़ास प्रोग्राम सिलसिला मुलाकातों का। इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ शोबे हयात की शख्सियतों से आपकी मुलाकात करवाते हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में एक ऐसी शख्सियत हैं जिनके बारे में कैफी आज़मी ने कहा था कि ये पूरी सदी पर अपनी छाप छोड़ना चाहते हैं। इस शख्सियत को उर्दू दुनिया मंजर भोपाली के नाम से जानती है। मंजर साहब उर्दू शायरी और मुशायरों की दुनिया में किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, उनका नाम ही उनका तारुफ है। फिर भी हम अपने नाजरीन के लिए एक तारुफ पेश करते हैं। पेश है मुख्तसर तारुफ। कबीरदाग ने कहा था, सारे जहां में धूम हमारी ज़बां की है। इस धूम में उर्दू ज़बां को दूसरी ज़बानों से मुमताज़ रखने का काम करती है। उसकी शायरी और मुशायरों की तहजीब, इस तहजीब को सींचने और जिंदा रखने में जिन शायरों ने अपना किरदार निभाया है, उनमें भोपाल की सरजमीन से उभरे मंजर भोपाली को उर्दू दुनिया हाथों हाथ लेती रही है। गुज़िश्ता 4 दहों से उनकी शायरी और आवाज़ की खनक मुशायरों की कामयाबी की ज़मानत समझी जाती है। उन्होंने कहा है, मंजर अपने खून से इस शाख को सरसब्ज कर, मंजर अपने खून से इस शाख को सरसब्ज कर, गर ज़बां मिट जाएगी तेरा हुनर देखेगा कौन, गर ज़बां मिट जाएगी तेरा हुनर देखेगा कौन। सैयद अली रज़ा उर्फ मंजर भोपाली की पैदाइश 29 दिसंबर 1959 ईस्वी को महाराष्ट्र के अमरावती शहर में हुई। उनके दादा मीर खैरियत अली अचलापुर में हकीम थे और वालिद मीर अब्बास अली को भी शायरी से शगफ था। मंजर भोपाली के अहद तिफली में ही उनका ख़ानदान भोपाल मुंतकिल हो गया था। 14 बरस की उम्र में ही उन्होंने शेर कहना शुरू कर दिया था। इब्तदाई दिनों में उन्होंने अपने दौर के मशहूर शायर रज़ा रामपुरी से इस्लाह ली। 17 बरस की उम्र में पहली बार मुशायरे में अपना कलाम पेश किया और कुछ ही अरसे में इतने मकबूल हुए कि कौमी और बैनुल अक़वामी मुशायरों की जान बन गए। उनकी गज़लों, नज़मों और गीतों से मुशायरों में हलचल मच जाती है और वाह वाह की सदाओं से मुशायरे गूंजने लगते हैं। चाहे हुस्न व इश्क की बात हो या ज़माने के हालात और सियासत, हर मौजू पर उन्होंने खूब कहा। बेटियों पर उनकी नज़में काफ़ी मशहूर हुई। हरे भरे माहौल से इतना लगाव कि अपने फार्म हाउस में दरख्तों पर मशहूर शायरों के शेर की तख्तियाँ लटकाने का काम शुरू किया। दर्जनों ममालिक में अपने कलाम से सामीन को महजूज किया। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरब, ओमान, दुबई, कुवैत, इंग्लैंड, नॉर्वे, मलेशिया, थाईलैंड, उर्दन, नीदरलैंड, सिंगापुर, कई मुल्कों में उर्दू शायरी की शमع रोशन की और ये सिलसिला अब तक जारी है। उन्होंने अपनी पहचान कुछ यूं दी है, हम अपने आप की पहचान लेके आए हैं, हम अपने आप की पहचान लेके आए हैं, नए सुखन नए इम्कान लेके आए हैं। इन आंसुओं का कोई कद्रदान मिल जाए, इन आंसुओं का कोई कद्रदान मिल जाए कि हम भी मीर का दीवान लेके आए हैं। हमारे पास फ़कत धूप है ख़यालों की, झुलसते ख्वाबों की दुकान लेके आए हैं। TTV के प्रोग्राम सिलसिला मुलाकातों का में पेश है उनसे ये दिलचस्प गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम मंजर साहब। अस्सलाम, आपका बहुत इस्तकबाल है, खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। आपने अपना बहुत ही कीमती वक्त में से हमारे लिए वक्त निकाला। इस मुलाकात को आगे बढ़ाते हुए, बातचीत को आगे बढ़ाते हुए मैं जानना चाहता हूँ खुसूसन
کہ آپ کی جو ابتدائی زندگی ہے اس کے بارے میں ہم یہ جانتے ہیں کہ آپ کا جو خاندان ہے وہ امراوتی سے بھوپال کی طرف بھوپال شہر کو آیا تھا. تو بھوپال کی کچھ ابتدائی یادیں بتائیے کہ کس طرح سے آپ کا بچپن وہاں گزرا. پہلے تو میں ٹی وی کے ناظرین اور سننے والوں کی خدمت میں آداب پیش کرتا ہوں اور آپ تمام حضرات کا شکر گزار کہ آج میں ایک مشاعرے میں حاضر ہوا تھا حیدرآباد، اور میرے بہت ہی کرم فرما میرے بھائی، میرے دوست عابد محی الدین صاحب نے اور آپ نے حکم دیا کہ میں حیدرآباد کے عوام کے سامنے پھر ایک بار حاضر ہوں آپ کے ذریعے سے. بے شکریہ. میرا بھوپال کا معاملہ یہ تھا کہ میں والدہ کی گود میں ہی تھا جب بھوپال ہم لوگ آ گئے تھے. وہیں پہ ہم نے تعلیم حاصل کری اور وہیں پہ ہم نے شاعری سیکھی یا شعر کہنا شروع کیے. بھوپال کی بہت سی یادیں ہیں، بچپن وہاں گزرا، مگر ایک میں نے شعر کہا تھا جس طرح ہمارا ماضی تھا شاعری سے پہلے کا جو ہم پڑھ رہے تھے. جس زمانے میں ہم 3 بھائی بہن تھے، 3 بھائی اور ایک بہن ہیں. ایک بھائی میرے آپ کے میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، دوردرشن پر بھوپال پہ ہیں. باہر والدہ میری جو تھیں انہوں نے کئی اسکول بھوپال میں کھولے اور بچوں کی تعلیم کے سلسلے میں انہوں نے بہت اہم کردار ادا کیا. والد سرکاری نوکری میں تھے. تو ہمارا جو بچپنا تھا کچھ بہت اچھا نہیں گزرا تھا. تعلیم کے لیے بھی تھوڑا مشکلیں تھیں، اور پھر وہ چھوٹا سا شہر تھا اس زمانے میں، اب تو خیر بہت بڑا شہر ہو گیا. تو میں نے ایک شعر کہا تھا کہ اس طرح گزرا ہے بچپن کے کھلونے نہ ملے، اس طرح گزرا ہے بچپن کے کھلونے نہ ملے، اور جوانی میں بڑھاپے سے ملاقات ہوئی. بہت خوب. اور پہلی غزل کا شعر مجھے یاد آتا ہے جب میں نے شاعری شروع کری تھی تو اس زمانے میں 9th یا 10th کلاس میں تھا، غالباً 14 سال کی عمر رہی. 14 یا 15 سال کی عمر کے آس پاس تھا. تو میں کون بچائے دامن غم سے، کون بچائے دامن غم سے، دل کی دنیا آپ کے دم سے، میری خطا پر دھیان نہ دیجیے، ہوتی آئی ہے آدم سے. تو یہ سلسلہ شاعری کا شروع ہوا. پھر اس زمانے میں جو ہمارے شعراء تھے بہت ہی اہم شعراء تھے بھوپال میں، ہمیں ان کی خدمت کرنے کا موقع ملا، اور انہی پٹیوں سے، انہی کناروں، تالاب کے کناروں سے ہم نے بہت سی چیزیں سیکھیں. وہاں رات بھر شاعر آ کے بیٹھتے تھے، مباحثے ہوتے تھے، شاعری پہ بحث ہوتی تھی، ایک شعر پہ پوری رات گزر جاتی تھی. تو وہاں سے ہمیں بہت سی ہماری تربیت ہوئی اور ہم نے بہت سے مشہور شعراء جو ہے وہاں موجود تھے. جیسے مثال کے طور پہ کیب بھوپالی صاحب تھے ہمارے اس وقت، تاج بھوپالی بہت اہم شاعر تھے، شعری بھوپالی بہت مشہور آدمی، ہمارے استاد رضا رام پوری، اختر سعید صاحب، ظفر سہبائی صاحب، ایسے بہت سے لوگ تھے. بھوپال تو ایک غزل کا گہوارہ تھا اس زمانے میں اور آج بھی ہے. یوں تو لوگ جانتے ہیں کہ آپ کو شاعری جو ہے وراثت میں ملی ہے، گھر میں جو ہے شاعری کا ماحول تھا، ادب کا ماحول تھا، لیکن وہ کیا محرکات تھے جو آپ کو شعر کہنے پہ مجبور کیا، جنہوں نے آپ کو لگا کہ ہاں مجھے شعر ہی کہنا چاہیے؟ ایسے کس طرح؟ نہیں، میں بھی کچھ اچھا انسان بننا چاہتا تھا مگر قدرت نے مجھے شاعر بنا دیا. اور پھر میں نے کوشش کیا کہ شاید میرے ہاتھ میں قلم اس لیے دیا گیا ہے قدرت کی طرف سے کہ میں کاغذ پہ بجائے آڑی تیڑی لکیریں کھینچنے سے سچی اور اچھی شاعری کروں. تو اچھی شاعری تو ابھی نہیں کہہ پایا، مگر ہاں سچ بولنا میں نے شاعری سے ہی سیکھا ہے کہ شاعری میں سچ بولو تو زندگی بھی سچی نظر آتی ہے، سچ نظر آتا ہے چاروں طرف. تو یہ سب چیزیں قدرت کی طرف سے ہوتی ہیں. شاعر پیدا نہیں ہوتا بلکہ بنایا جاتا ہے، قدرت کی طرف سے اس کو گاڈ گفٹ دیا جاتا ہے. شاعری سیکھی نہیں جاتی بلکہ وہ قدرت کی طرف سے ہی اللہ کی عنایت ہوتی ہے، اللہ کا کرم ہوتا ہے کسی انسان پہ جو وہ شاعر بنتا ہے. نہیں، آپ نے بھی ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ آپ بچپن میں بہت شریر تھے، تو شاعری کے علاوہ کچھ اور شوق بھی رہے ہوں گے آپ کے؟ میں ہاکی کھیلتا تھا اور بہت زیادہ بچوں میں کھیلتا تھا، کیونکہ اس زمانے کا بچپن ہوا کرتا تھا. آج کل بچپن تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ موبائل کے ارد گرد ہو گیا، سوشل میڈیا کے ارد گرد بچے چلے گئے، نہ وہ کھلونوں سے مطلب رہا، نہ فیلڈ میں جا کر وہ کچھ کھیلتے ہیں، ایکسرسائز وغیرہ کرتے ہیں. بہت مشکل وقت تھا ہمارے زمانے میں. ہمیں
1 घंटा 1.5 घंटा खेलने के लिए मिलता था वालिदैन की तरफ से, उसी में सारी चीज़ें हम लोग करते थे। शरारत भी थी, मोहब्बत भी थी, बच्चों के साथ एक दूसरे से बात भी कर लेते थे, यही सब चीज़ था। मैं जानना चाहूँगा कि सैयद अली रज़ा से मंजर भोपाली बनने की कहानी क्या है? तो क्यों आपने, अक्सर जो शायर होते हैं कहीं ना कहीं अपने नाम के साथ जो है तखल्लुस रख लेते हैं, लेकिन आपने नाम और तखल्लुस दोनों अलग चुने, क्या वजह थी इसकी? देखिए, मेरा नाम था सैयद अली रज़ा जी जब मैंने शायरी शुरू करी तो मुझे एक नाम की ज़रूरत थी जी कि साहब एक तखल्लुस की ज़रूरत पड़ी। तो मेरे उस्ताद रज़ा रामपुरी साहब ने मुझसे कहा कि तुम ये मंजर भोपाली तखल्लुस रख लो, मंजर रख लो, और भोपाल में क्योंकि रहते हो, कैब भोपाली, शेरी भोपाली साहब और अख्तर सईद साहब, असद भोपाली साहब, ये सब बड़े लोग थे, तो कहला तुम भी अपने आगे इसी शहर का नाम लगाओ। तो फिर मैंने उनके हुक्म की तामील की और फिर धीरे धीरे ये नाम अल्लाह के करम से और आप हजरात की मोहब्बतों से, मेरे चाहने वालों की इनायतों से कुछ जाना पहचाना जाने लगा। लोग कहते हैं कि शायरी में सच्चाई आने के लिए, शायरी में जज्बात के और एहसासात की जो सच्चाई है उसके इजहार के लिए मोहब्बत करना और मोहब्बत में नाकाम होना ज़रूरी है। तो क्या आपके साथ ऐसा कुछ हुआ? नहीं, हमने जब होश संभाला था, जब हम तो हमारे सामने तो फसादात हो रहे थे शहर में, मुल्क में, हमारे सामने तो नफ़रतों के परोस दिया गया था थाली में रख कर, तो हमने तो मोहब्बत क्या होती है ये सीखा ही नहीं था, ना हमने कभी फुर्सत मिली। इसीलिए तो मैंने शेर कहा कि इस तरह गुजरा है बचपन के खिलौने न मिले और जवानी में बुढ़ापे से मुलाकात हुई। तो वो ज़माना बड़ा टफ़ था और उस ज़माने से निकलने के लिए, यहाँ तक आने के लिए हमने कभी मोहब्बत, हकीकी मोहब्बत नहीं करी जी। हमने जो मोहब्बत करी वो अपने हालात से मोहब्बत करी, अपनी कौम से मोहब्बत करी, अपने मुल्क से मोहब्बत करी, बिल्कुल। और इसी तरह की मोहब्बतें हमेशा कामयाब रहती हैं। शायद यही वजह रही कि हालात, सियासत और जो ज़माने की चीज़ें हैं उस पर आपकी शायरी में चोट होती रही और लोग उसको मौजू बनाते रहे। देखिए, कोशिश करना चाहिए, शायर हैं आप, अल्लाह ने आपको शायर बनाया है, आप जो देख रहे हैं वो ही लिखें, कोशिश करें, मुताला करें, ज़्यादा से ज़्यादा किताबें पढ़ें, मगर जो आपके इर्द गिर्द हो रहा है, आपके समाज में जो कमियां हैं या जो बुराइयां हैं, उसको भी आप कागज़ पे लेके आएँ, लोगों तक पहुंचाएं। सारा सुकून गाँव की बाहों में आ गया, शहरों की किस्मतों में फसादात रह गए। ये मेरा बहुत पुराना शेर है, जब मैं तकरीबन शायरी के 10-12 साल हो चुके थे शेर कहते हुए, उस वक़्त मैंने ये शेर कहा था। आप इब्तिदाई दिनों से जो कौमी और बैनुल अक़वामी मुशायरे हैं, वहाँ जो अपने ज़माने के मशहूर शायर रहे, मारूफ शायर रहे, उनके साथ आपने मुशायरे पढ़े, तो वो माहौल किस तरह का था और कौन से शायर थे अपने दौर के जिनसे आप बहुत ज़्यादा मुतासिर रहे? देखिए, बहुत बड़े बड़े शायर, मैं बहुत खुशकिस्मत आदमी हूँ कि बहुत सी ऐसी शख्सियात की खिदमत करने का मौका मिला, या उनके साथ मुशायरे पढ़ने का मौका मिला, या मुझे उनकी दुआएं हासिल करने का मौका मिला, जिनमें फैज़ अहमद फैज़ साहब, फ़राक़ गोरखपुरी साहब, जॉन एलिया साहब, और आपके ज़ुबैर रिज़वी साहब, निदा फ़ाज़ली साहब, मजरू साहब, कैफ़ी साहब, शास्तम कनस साहब, और अली सरदार जाफरी साहब, शमशुर रहमान फारूकी साहब, गोपी चंद नारंग साहब, मैंने किस आदमी, ज़फ़र इक़बाल पाकिस्तान से, अमजद इस्लाम, अमजद, पीरज़ादा कासिम, अब्बास ताबिश, यानी एक बहुत बड़े नाम जिनके लिए लोग इस वक्त तो अब वो देखने को तरसते थे, उस ज़माने में उनसे मिलने के लिए कितनी कोशिशें होती थी। मैंने उनके साथ शेर पढ़े हैं। नहीं, वो एक माहौल था, अभी आप उनमें से कई सारे छूट गए हैं, तो अब जो माहौल है मुशायरों का, वो किस तरह से महसूस करते हैं? वो ज़माना कुछ और था, वो उर्दू का ज़माना था, महज़ब लोगों का ज़माना था, उर्दू तहज़ीब पूरी तरह हिंदुस्तान में मौजूद थी। आज थोड़ा ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ हमने खो दी हैं पिछले 70-75 साल में, वो सारी चीज़ें तब्दील हो गई हैं, मुशायरे के डाइस छोटे हो गए हैं, लिफाफे मोटे हो गए हैं शायरों के। तो जब कोई चीज़ लिफाफे में रख के बड़ी तादाद में दी जाने लगे तो समझ लीजिए कि उसका मेयार कम हो जाता है शायरी का। अब शायरी पे कम तवज्जो दी जाती है, मुशायरे की शायरी पे, अदब की बात नहीं कर रहा मैं, बस किसी न किसी तरह परफॉर्मर अच्छे आ रहे हैं हमारे डाइस पर, मगर अफसोस ये है कि शेर अभी जो कहना चाहिए, जो पिछले कह चुके हमारे लोग अभी उस तरह की शायरी सुनने को नहीं पहुंच पा रहा है। बिल्कुल बिल्कुल।
ایک بات اسی سلسلے سے جڑا ایک سوال ہے کہ آپ نے دنیا کے کئی ممالک میں مشاعرے پڑھے، وہاں کے لوگ آپ کو پسند کرتے ہیں اور اکثر بلاتے ہیں، تو ہندوستان کے علاوہ وہ کون سی زمین ہے جہاں آپ کو لگتا ہے کہ وہاں اردو دنیا روشن ہے اور وہاں اردو کے چاہنے والے بہت زیادہ تعداد میں ہیں، مشاعروں کا اچھا ماحول ہے؟ دیکھیے ہندوستان اور پاکستان کی تو خیر اردو زبان ہی ہے اس جی ملکوں کی، مگر جہاں ہم امریکہ چلے جائیں تو وہاں ایک زمانے میں بہت سارے اردو اخبار پرنٹ ہوتے تھے اور بہت بڑے بڑے سیمینار اور بہت بڑے بڑے مشاعرے ہوتے تھے. ایسا لگتا تھا کہ ہم اپنے ہی ملک کے کسی شہر میں مشاعرہ پڑھ رہے ہیں یا شرکت کر رہے ہیں. اسی طرح لندن کی بات کر لیجئے، کینیڈا میں بہت اس طرح کی محفلیں اور مشاعرے اور سیمینار ہوتے ہیں. ملک دنیا کے ہر کونے میں خوبصورت محفلیں سجائی جاتی ہیں. دبئی میں دیکھ جائیے، جی بالکل ہے نا، اس کے سعودی عرب چلے جائیے، ہر جگہ یعنی اردو ہی اردو ہے. یعنی دبئی اور سعودی عرب کی تو بازار کی زبان بھی اردو ہے، جہاں بزنس کی زبان اردو ہے. تو اس سے ہم جو ہندوستان میں لوگ رہتے ہیں، خصوصاً حیدرآباد، بھوپال، دلی اور لکھنؤ میں رہتے ہیں، تو ان کو کیا سبق لینا چاہیے کہ ہماری اپنی زبان جو ہمارے اپنے ملک میں پلی بڑی تو وہ اس قسم پرسی کی حالت میں ہے؟ ایسا نہیں لگتا آپ کو؟ دیکھیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے. یہ زبان اتنی خوبصورت ہے، اس زبان کو بولنے والا انسان نظر آتا ہے. یا اردو جو ہے آدمی سے انسان بنا دیتی ہے انسان کو. میں سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اردو کے بارے میں کچھ ان کے خیالات دوسرے ہیں، وہ اگر اردو پڑھنے لگیں تو وہ مکمل انسان نظر آنے لگیں گے. یہ ہمیں تہذیب سکھاتی ہے. اردو مکمل انسان بناتی ہے. ہاں، یہ ہمیں تہذیب سکھاتی ہے. اردو ہمیں بہت سی چیزیں سکھاتی ہیں. زندگی جینے کا سلیقہ سکھاتی ہے، شاعری کرنے کا سلیقہ سکھاتی ہے، محبت کرنے کا سلیقہ سکھاتی ہے. اردو ہے. اردو کے مقابل تو میں سمجھتا ہوں بہت سی ایسی زبانیں ہیں جو اردو کے سامنے ٹک بھی نہیں سکتی، مگر مجبوری یہ ہے کہ اردو والوں نے ہی اردو کا دامن چھوڑ دیا. آج ہم اپنے بچوں کو انگلش اسکولوں میں لے جا کر تعلیم دلاتے ہیں. وہ بھی ضروری ہے کہ ان کے سامنے بھی ایک مسئلہ ہے کہ زندگی جینا ہے، ان کو اپنے پیکیج لینا ہے، سائنس اور ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے. تو وہ کوشش یہ کرنا چاہیے کہ اردو سیکھیں، اس لیے سیکھیں کہ وہ آپ کی اپنی زبان ہے، مادری زبان ہے، اور اس سے آپ اچھے انسان بن سکتے ہیں. مشاعروں سے جڑا ایک سوال ہے کہ جب ٹی وی خصوصاً اردو ٹی وی کی ہم بات کر رہے تھے، مشاعرے، پھر سوشل میڈیا ایک طرف آنے لگا، تو اس دور میں یہ دیکھا گیا کہ جو پہلے ہوتا تھا کہ مشاعرہ ایک جگہ اگر مشاعرہ ہو، چاہے 10 جگہ مشاعرہ ہو، تو سننے کے لیے بڑی تعداد آتی تھی اور شاعر کو بڑے ہی مطلب خوشی سے جوش کے ساتھ سنتی تھی. لیکن یہ بعد میں دیکھا گیا کہ شاعروں کا چیلنج بڑا یوٹیوب چینل وغیرہ کی وجہ سے کہ وہ ان کو نئی چیزیں سنانی پڑتی اور لوگ ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں کہ نئی چیزیں سنائیں. تو کیا سوشل میڈیا کی وجہ سے شاعروں کے چیلنج بڑے ہیں؟ دیکھیے سوشل میڈیا پہ جس طرح کی شاعری ہو رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بہت سی کمیاں بھی نظر آتی ہیں کبھی کبھی. جو شاعر ہیں، جو بنیادی طور پہ جن کی ایک شناخت ہے، ایک بڑی پہچان ہے، وہاں تو وہ لوگ صحیح ہیں. مگر بعض لوگ جو سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے آپ کو شاعر بتانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ کبھی کبھی ناموضوع اور موضوع شعر ڈال دیتے ہیں. جہاں تک شاعروں کا سوال ہے، تو شاعر اگر ہے تو اس کے لیے کوئی چیلنج نہیں ہے. وہ تو ایک نہیں 10 غزلیں مہینے میں اور 10 غزلیں سال میں نئی کہہ کے سنا سکتا ہے لوگوں کو. تو ہمارے لیے یہ کوئی پرابلم نہیں ہے. سوشل میڈیا آئے یا اپنے فیس بک پہ آئیے آپ، یا کوئی بھی کسی بھی چینل پہ چلے جائیے، تو ایسی کوئی پرابلم نہیں ہوتی. شاعر جو بنیادی طور پہ شاعر ہیں، وہ تو اپنا کام کرتے رہتے ہیں، اور ان کے پاس تو نئی غزلیں بھی ہوتی ہیں، اور ان کا تو روز کا ہی کام ہے نا. جی بالکل. تو ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے. ناظرین، اب وقت ہو چلا ہے ایک بریک کا. انشاءاللہ ہم بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے ٹی ٹی وی.